مان لیا تھا پاکستان کے وجود کو, اور ماؤنٹ بیٹن کے ساتھ جو ان کی سازش چل رہی تھی جس کے تحت پھر کشمیر کو جو ہے راستہ دیا گیا, اور جو باؤنڈری کمیشن تھا اس نے بے ایمانی کی, یہ ساری تاریخ کے واقعات ہیں. بہرحال تیسرا ایلیمنٹ وہ ہے کہ جو یہاں پر چاہتا ہے بدمنی ہو, اور بدمنی کے نتیجے میں موقع اور جواز فراہم ہو جائے کہ مشرق سے بھارت کی فوجیں اور مغرب سے نیٹو کی فوجیں داخل ہو جائے, اور یہ کہ ایٹمی دانت پاکستان کے توڑی دیے جائیں ورنہ یہ قبضے میں دے لیے جائیں, اور جب بغیر ایٹمی بینک کے صلاحیت کے پاکستان ہوگا تو وہ بھارت کے رحم و کرم پر ہوگا, جو بھارت چاہے کرے, چاہے تو اسے سالم رکھے اور تابع محمل بنا لے اپنا, جیسے نیپال وغیرہ ہے چھوٹے چھوٹے, جو نیپال ملٹی پلائڈ بائی 10 پاکستان ہو جائے. تو یہ تیسرا ایلیمنٹ, انہیں ہتھیار وہاں سے مل رہے ہیں, باہر سے مل رہے ہیں, بہترین ہتھیار مل رہے ہیں, انہیں پیسے مل رہے ہیں, اور وہ یہاں پر جو ہے خود دہشت گردی کرتے ہیں. یہ سارے گندے اور گھناونے کام جو وہاں پر ہوئے انہوں نے کیے تاکہ یہاں پر گندے پیدا ہو. ہمارے ایک دوست ہیں جو کہ منگورا میں رہتے ہیں, رہتے تھے, اب تو بےچارے سب کچھ چھوڑ کر اپنا کارخانہ گھر سب چھوڑ کر آ گئے, اور آ کر وہ اس وقت جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں ایبٹ آباد. انہوں نے بتایا تھا کہ یہ جو لوگ حرکتیں کرتے ہیں سمجھ میں نہیں آتے کون ہے, وہ پٹھان نہیں ہے, افغان نہیں ہے, ان کی شکلیں بھی کچھ اور ہیں. یہ اس وقت ہاتھ ہوگا. بہرحال تیسرا ایلیمنٹ ہے. چوتھا ایلیمنٹ جرائم پیشہ لوگ, جنہیں ظاہر بات ہے کہ اصل جو ہے دولت حاصل کرنی ہوتی ہے, اغوا برائے تاوان وغیرہ کے ذریعے سے ان کو, اور اس کے وہ شامل ہے جرائم ہے, لوٹ مار کرتے. لیکن ان چاروں ایلیمنٹ کا جو بھی کاروائی ہے وہ سب طالبان کے کھاتے میں پڑ رہی ہے, اس لیے کہ ان سب پر ایک لیبل لگا دیا گیا طالبان. حالانکہ جیسے کہ میں نے کہا ان میں پاکستانی طالبان جو صرف نمبر 2 جو میں نے گنوائے وہ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. اب یہ ظاہر بات ہے کہ جو شکل بن گئی ہے وہ ایک مسلح بغاوت کی, اس میں کوئی شک نہیں, اور یہ بغاوت جس تیزی کے ساتھ پھیلی, جسے کامیابی حاصل ہوئی, کامیابی پر کامیابی, اس کے اندر پوری جو صوبائی انتظامیہ تھی وہ وہاں پر ختم ہوئے, لوگ بھاگ گئے, سب چھوڑ کر چلے گئے, پولیس وہ بھاگ گئی وہاں سے, پولیس جو ہے اس کے مقابلہ کرنے کی بجائے وہاں سے رائے فرار اختیار کی, پولیس ناکام, ایف سی ناکام. جب اس بری طریقے سے ناکامی ہوئی ہے تب مجبوراً پھر حکومت نے 12 اپریل 2008 کو ملا صوفی محمد کو آزاد کیا, ان سے مذاکرات شروع کیے, اور نتیجہ کیا ہوا, ایک معاہدہ امن ہوا اور پورے علاقے میں امن ہو گیا, پورے علاقے میں تقریباً 2 مہینے یہ امن قائم رہا ہے. اس میں کوئی ایسے معمولی سے واقعات ہوئے, ایک کھلونا بم تھا وہ پھٹا تو جن بچے ہلاک ہو گئے, اور یہ کھلونا بم جو ہے اصل میں روسی استعمال کیا کرتے تھے افغانستان کے اندر, تو معلوم ہوتا ہے شمالی اتحاد کا بھی کوئی شخص ایجنٹ میں شامل ہے, اس نے وہ کھلونا بم استعمال کیا. اور ابھی وہ معاہدہ پورا ہوا نہیں تھا کہ پاکستانی فوج نے بھی پیش قدمی کی تو انہوں نے روکا. بہرحال امن رہا, اور اس پر کس قدر شادیانے خوشی کے منائے گئے پورے پاکستان کے اندر, مسرت کی لہر دوڑ گئی, ٹیلی ویژن پہ دکھایا گیا, اسکول کھل گئے, یہ ہو گیا ہے, چہل پہل دوبارہ ہو گئی ہے, سب امن پورا کا پورا امن جو ہے ہو گیا. تو پاکستان میں مسرت خوشی, پورے مالا کنڈ کے اندر شادیانے بجائے گئے خوشی کے. لیکن کچھ ایسے حلقے تھے جن میں سفید ماتم بچھ گئی, یہ کیا ہو گیا, سب سے بڑھ کر امریکہ ناپسند کیا, یہ معاہدہ کیوں کیا, یہ تم نے گھٹنے ٹیک دیے. امریکہ افغانستان میں بھی اسی لیے آیا تھا کہ وہاں پر ہونا جائے آشکارا شرع پیغمبر, کہیں طالبان نے وہاں پر اسلامی سزائیں نافذ کی تو امن ہو گیا مکمل, اسی لیے تو وہاں پر حملہ کیا تھا. یہ پورا نظام اگر سامنے آ گیا تو ہمارے نظام تو برباد ہو جائیں گے, تباہ ہو جائیں گے. تو وہاں سفے ماتم بچ گئی, نیٹو کی طرف سے احتجاج آ گیا. پھر یہ ہے کہ ہمارے ہاں کے بھی سیکولر دانش مند تھے, وہ سمجھتے تھے کہ یہ مولویوں والا اسلام لایا جا رہا ہے, اور ایک جماعت جو ہے ایم کیو ایم پوری کی پوری وہ انتہائی سیکولر, آخری درجے کی سیکولر جماعت, تو انہوں نے تو افسوس کیا, احتجاج کیا, لیکن باقی عام طور پر جو ہے اس پر خوشیاں منائی گئی. لیکن اب ہوا کیا, یہ معاہدہ کیا تھا صوفی محمد صاحب کے ساتھ صوبائی حکومت نے, اور یہ تب تک ویلڈ نہیں ہے جب تک کہ صدر پاکستان دستخط نہ کرے. زرداری نے پورے 2 مہینے لگا دیے
دو مہینے اس معاہدے کے جو ہے اس کو ریٹیفائی کرنا، اس کے اوپر دستخط کرنا، اور ظاہر بات ہے کہ اس دو مہینے کے عرصے میں کچھ لوگوں کا پیمانہ صبر جو ہے لبریز ہو گیا. چنانچہ 12 اپریل 2009 کو طالبان نے پیش قدمی کی، بنیر میں داخل ہو گئے. اس پر صوبائی حکومت کے ہاتھ پاؤں کھل گئے، اس لیے وہ تو ناکام تھے، بالکل اس کی پوری مشینری جو ہے وہ ناکام ہو چکی تھی. اس پر جو صوبائی حکومت نے پھر دھمکی دی اے این پی نے، اگر دستخط نہیں کرے گا زرداری تو ہم ان سے کولیشن ختم کر دیں گے، اپنی علیحدہ ہو جائے گا. تب جو ہے بجلی کی اسی صورت کے ساتھ وہ جو ہے جو پارلیمنٹ کا بھی زرداری نے یہ کام جو ہے کیا کہ جو ہے وہ گیند جو ہے وہ پارلیمنٹ کے کورٹ میں پھینک دی. پارلیمنٹ میں پورے اتفاق کے ساتھ ایک ہی دن میں پارلیمنٹ میں بھی پاس اور زرداری کے دستخط بھی ہو گئے. اس سے اندازہ ہو سکتا ہے آپ کو کہ یہ کس قدر جو ہے یہ سراسیم کی پیدا ہو گئی تھی. اس لیے کہ فوج کا بھی جو نیم دلانا کچھ ایکشن ہوا تھا اس طرح کا نہیں تھا جیسا کہ فل فلیجڈ اب ہو رہا تھا. تو فوج کا جو ہے ایکشن وہ بھی ناکام ہوا تھا. وہاں پر بہت سے فوجیوں نے ہتھیار بھی ڈالے تھے، وہ بھی آپ کو یاد ہوگا. بہت سے فوجیوں نے انکار بھی کیا وہاں پر، ظاہر بات ہے کہ اس میں وہ بھی ناکام ہو چکے تھے. تو پارلیمنٹ نے بھی طے کر دیا اور 13 اپریل 2009 کو اب یہ معاملہ زرداری صاحب کی بھی دستخط ہو گئے. اس دوران میں ان کا جو مذاکرات جاری رہے معاہدہ امن کی تفصیلات طے کرنے میں، اس دوران کے اندر دو اختلافات پیدا ہوئے. ایک اختلاف جو ہے طالبان نے کیا، یہ جو مسلح ملیٹنٹ لوگ تھے، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم نے عسکریت جو ہے وہ بند کر لی ہے، ہتھیار حوالے نہیں کریں گے جب تک کہ یہ معاہدہ امن قائم نہیں ہو جاتا. ابھی تو مذاکرات ہیں، ابھی صوبائی حکومت کا جو ہے فیصلہ ہے، مرکزی حکومت نے توفیق نہیں کی ہے. وہ نظام قائم ہو، یہ نہ ہو کہ دوبارہ پھر جو ہے انہی مجسٹریٹوں کو، ججوں کو، قاضی کا نام دے کر ہمیں ٹرخا دیا جائے. دو مرتبہ ہم دھوکہ کھا چکے ہیں، لیکن اب ہم دھوکہ نہیں کھائیں گے. ہم ہتھیار رکھیں گے اس وقت، حوالے کریں گے اس وقت جبکہ وہ نظام بالفعل قائم ہو جائے. اور یہ بات ان کی معقول تھی، صحیح تھی، کیونکہ دو مرتبہ کا تجربہ تھا ان کا، 1994-95 کا بھی تھا، 1998-99 کا بھی تھا. اس کے پس منظر میں یقیناً معقول بات تھی. نمبر دو اختلاف ہو رہا تھا کہ یہ جو شرعی عدالتیں قائم ہو جائیں گی، یہ تو لوور لیول پر تو ہو جائیں گی، ان کی جو اپیل کہاں ہوگی. پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ وہ تو اپیل جو ہے ہائی کورٹ جو ہے وہ پشاور کی ہوگی، سپریم کورٹ جو ہے پاکستان کی ہوگی. ملا سفی محمد نے اس کا انکار کر دیا. جب یہاں شریعت کے تحت فیصلے ہوں گے تو جہاں شرعی علماء بیٹھے ہوئے نہیں ہیں، ان فیصلوں کی وہ کیسے جو ہے اپیل سن سکتے ہیں. بلکہ یہ دارالقضا کے اوپر، دارالقضا جو ہے عالیہ اور دارالقضا عظمیٰ، عدالت عظمیٰ کہتے ہیں سپریم کورٹ کو، عدالت عالیہ جو ہے ہائی کورٹ کہلاتی، یہ بھی ہونی چاہیے یہیں پر. اور اس پر علماء جج ہوں گے، اس میں ہمارے مشورے کے علماء جن کے اوپر کہ ہمیں اعتماد ہے وہ جج جو ہے. یہ اختلافات ان کے چل رہے تھے. ابھی یہ بات ہو ہی رہی تھی جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ، اور ساتھ ہی ملا صوفی محمد کے کہنے سے 23-24 اپریل کو یہ جو آ گئے تھے ملیٹنٹ بونیر میں، یہ واپس چلے گئے. اس میں دو روایات ہیں، ایک تو یہ کہ سب چلے گئے، اور کمشنر باراکر نے یہی کہا تھا سب چلے گئے، لیکن ایک خیال یہ تھا اور ہے اب بھی کہ کچھ لوگ رہ گئے تھے. کتنے رہ گئے تھے یہ تعین کے ساتھ میں، کچھ لوگوں نے کہا 100 کے قریب آدمی رہ گئے تھے ان کے، وہ 500 کی تعداد میں آئے تھے، لیکن یہ کہ صرف 100 کے قریب آدمی، واللہ اعلم. لیکن بہرحال انہوں نے اپنی وہ پیش قدمی واپس لے لی. لیکن ایک تو یہ کہ ان کا موقف یہ تھا اور جو صحیح تھا کہ یہاں پر جب تک کہ وہ نظام عدل بالفعل قائم نہیں ہوتا ہم اپنے ہتھیار نہیں رکھیں. اور صوفی محمد مسلم تھے کہ اس کی جو عدالتیں ہوں گی اپیل کی، اس میں بھی علماء ہوں گے. اس میں یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اس کے لیے اسپیشل جج جو ہے بینچ بنا دیے جاتے پشاور کے اندر بھی اور سپریم کورٹ کے اندر بھی، لیکن بہرحال اس میں وہ کہتے تھے علماء ہوں گے تو وہ ہمارے جو ہے ان قاضیوں کی فیصلوں کے خلاف اپیل کو سنیں گے. اس پر اچانک آپریشن ہوا، 26-4 کو آپریشن ہو گیا لوور دیر میں، اور بہت سخت آپریشن. اس کے بعد 28-4 کو بنیر میں، اور 5-6 مئی کو سوات میں. یہ جو ہے اب یہ فل فلیجڈ ایکشن ہے. ہماری لانگ رینج آرٹلری استعمال ہو رہی ہے، اوپر سے ہوائی حملے ہو رہے ہیں، ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے حملے ہو رہے ہیں، اور باقی تو اس میں کوئی